नमस्कार दोस्तों, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सचवाला जी की लाइव स्ट्रीम में और सीरीज दर्स कुरान में आज 13वीं एपिसोड है। इसमें आप सभी का स्वागत है जी। प्रणाम सर, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। जी आदाब, कैसे हैं भाई? जी सर। मेरी आवाज़ सूरे क्लियर है? गाय, जी सर, आपकी आवाज़ साफ है जी। सूरे गाय की आयत नंबर 115 है आज। 115, जी सर। जी, इसमें यह कहा गया है, वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब फ़अयनमा तुवल्लू फ़सम्मा वजहुल्लाह इन्नल्लाह वासिउन अलीम। इसका मतलब है कि ये जो मशरिक़ है और मग़रिब, ये अल्लाह ही के लिए है, यानी अल्लाह का है। मशरिक़ भी अल्लाह का है, मग़रिब भी अल्लाह का है। ईस्ट एंड वेस्ट, जी, ईस्ट एंड वेस्ट जो है किसका है? अल्लाह का है। तो तुम जहाँ कहीं जिस तरफ भी अपना, साउथ और नॉर्थ का जो है कॉन्सेप्ट कुरान के लिखने वाले के पास नहीं था, तो वो इस माना में वहाँ पर जो है साउथ और नॉर्थ नहीं कहता, क्योंकि वो सूरज का निकलना और सूरज का डूबना वो यही जानता था। और हर बार जो इसी का जिक्र किया है कि सूरज कहाँ से निकलता है, सूरज कहाँ डूबता है, ये बात का उसको पता था। क्योंकि ज़मीन फ्लैट है तो वो जो है साउथ और नॉर्थ का उसको पता नहीं था। तो इस माना में यानी कभी कहीं भी वो जनूब और शुमाल, साउथ और नॉर्थ का जो है जिक्र नहीं करता। ये शिमाल का लफ्ज़ तो आया है लेकिन वो इस माना में नहीं आया कुरान में। तो यहाँ जो बात है कि मशरिक़ और मग़रिब अल्लाह ही के लिए है। तुम जहाँ कहीं अपना चेहरा रखो, वहीं तुम जहाँ कहीं मुड़ो, तुम अपना मुंह जहाँ कहीं मोड़ो। सचवाला जी, जी, मेरी रिक्वेस्ट है कि ये अरबी मतन के बाद में अगर आप पहले मौदूदी साहब पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद अपना तर्जुमा कीजिए। अच्छा ठीक है। यहाँ मौदूदी साहब ये फरमाते हैं, मशरिक़ और मग़रिब सब अल्लाह के हैं, जिस तरफ भी तुम रुख करोगे उसी तरफ अल्लाह का रुख है। अल्लाह बड़ी वसात वाला और सब कुछ जानने वाला है। अच्छा, जाहिर बात है इन्होंने बहुत से अल्फाज अपनी मर्जी से जोड़ दिए, इजाफी अल्फाज आ गए इसमें, जो इजाफी अल्फाज हैं, बिना ब्रैकेट के, बिना ब्रैकेट के बगैर ही वो अपने लफ्ज़ों को जोड़ देते हैं। यहाँ एक्चुअल जो कहा गया, अल्लाह ही के लिए है मशरिक़ और मग़रिब। तुम जिधर भी अपना मुंह मोड़ो, यानी तुम जिधर भी मुड़ो बस वहीं पर अल्लाह का चेहरा है। तुम जिधर भी मुड़ो बस वहीं पर अल्लाह का चेहरा है। बेशक अल्लाह वसात वाला, इल्म वाला है। ये है एक्चुअल अल्लाह का चेहरा आया है, इसमें लिखा है अरबी इसमें अल्लाह का चेहरा। जी हाँ, वजहुल्लाह, वजह कहते हैं चेहरे को, और इसका प्लूरल है वजूह। वजूह भी जो है आया है कुरान में, जो यानी दोज़खियों के चेहरे काले हो जाएंगे और जन्नतियों के चेहरे चमकदार, बहुत ही जो है खुश करने वाले होंगे। तो ये अल्फाज कुरान में आए हैं और यही लफ्ज़, लिटरली यही लफ्ज़ और अल्लाह के लिए भी आया है और कई जगहों पर आया है कि कुरान के मुताबिक अल्लाह का चेहरा है। अब ये और बात है कि वो चेहरा कैसा है। अब यहाँ पर हमारे उलमा हजरात वो बिल्कुल सीधी सीधी जलेबियाँ बनाते हैं। उनसे जब पूछा जाता है कि भी जो है ये वजहुल्लाह क्या है, कहते हैं कि नहीं, ये अल्लाह का चेहरा तो है लेकिन वो कैसा है वो उसी की शान के मुताबिक है, हम नहीं जानते। अरे भाई, नहीं जानते तो फिर कुरान के लिखने वाले ने जो है अल्लाह के साथ चेहरे को क्यों जोड़ दिया? क्या जरूरत था? इसमें जरूरत क्या थी? आप समझ रहे ना? तो अल्लाह का हाथ भी है, अल्लाह का चेहरा भी है, ये सारी बातें कुरान में आई हैं। हिंदी वाले भाई क्या कहते हैं? जी, हिंदी में कहते हैं, तथा पूर्व और पश्चिम अल्लाह ही के हैं, तुम जिधर भी मुख करो उधर ही अल्लाह का मुख है, और अल्लाह विशाल अति ज्ञानी है। यानी तुम जिधर भी मुख करो उधर उधर अल्लाह का मुख है। हाँ, यानी हमारा मुख जिधर होगा अल्लाह का मुख उधर होगा। अच्छा, यहाँ एक सवाल पैदा होता है। हमारे मोमिन भाई ये कहते हैं
کہ ہم کعبے کو سجدہ نہیں کر رہے ہیں بلکہ ہم اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی، تو ہم بھائی مورتی پوجا اللہ، نہیں کر رہے، اس سینس ہم میں بولتے مورتی ہیں اصل پوجا میں۔ نہیں کر رہے ہیں، ہم جو ہے دیکھیں، ہم کسی پتھر کی یا کسی انسان کے بنائے ہوئے کسی چوکور ڈبے کی جو ہے ہم پوجا نہیں کر رہے ہیں، ہم اس کی طرف نہیں جھک رہے ہیں، ہم اس کو سجدہ نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہمارا سجدہ، ہمارا رخ کدھر ہے؟ اللہ کے لیے۔ اب قرآن کے مطابق تو اللہ ہر جگہ ہے۔ بھائی میں اگر جو ہے نارتھ کی طرف اگر اپنا چہرہ کروں تو وہاں اللہ ہے، ساؤتھ کی طرف کروں تو اللہ ہے، ایسٹ کی طرف یا ویسٹ کی طرف جہاں مرضی کروں وہاں اللہ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ پرٹیکولرلی یا اسپیسیفکلی جو ہے یہ مسلمانوں کو یا مسلمان یہ چوکور ڈبے کی طرف جو ہے سجدہ کیوں کرتے ہیں؟ تو یہاں پر ہمارے علماء یہ کہتے ہیں کہ نہیں، وہ ڈائریکشن کے لیے، تاکہ سب لوگ ایک جیسے ہو جائے۔ ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں نا بھائی، ہم بھی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈائریکشن آخر کیوں ہے؟ کیونکہ قرآن کے مطابق تو اللہ ہر جگہ ہے۔ تو ٹھیک ہے، کبھی کسی وقت جو ہے کہیں کسی جگہ جو ہے ڈائریکشن کرو، کبھی کسی اور جگہ۔ میں نے کئی بار جو ہے ہمارے مومن بھائیوں سے پوچھا کہ اگر آپ کعبہ کو سجدہ نہیں کر رہے ہیں، چلو ٹھیک ہے، میں آپ کی بات قبول کر لیا، مگر مجھے بتاؤ کہ اگر آپ اللہ کو سجدہ کر رہے ہو تو اللہ ہی کا خیال کرتے ہوئے، اللہ کہیں بھی ہے نا بھائی، آپ کعبہ کے اپوزٹ ڈائریکشن میں کچھ دن جو ہے سجدے کرو، کعبہ کے اپوزٹ ڈائریکشن میں آپ نماز پڑھو، کیونکہ اللہ تو ہر جگہ ہے، اللہ تو ہر جگہ ہے نا؟ نہیں، اپوزٹ ڈائریکشن میں کرو، شمال کرو، جنوب کرو، کبھی ہاں کہیں بھی کرو بھائی۔ کچھ دن آپ جو ہے اگر یہ کعبے کو کر رہے ہیں، کچھ دن جو ہے آپ کعبے کے اپوزٹ ڈائریکشن میں بھی کر کے دکھاؤ، وہ نہیں کر سکتے۔ ان کو عربوں کے بنائے گئے، عربوں نے جس چوکور ڈبے کو بنایا، عربوں نے کہا ہے کہ تم کو لازماً اسی چوکور ڈبے کی طرف جو ہے اپنا رخ کرنا ہے، نہیں تو تمہاری نماز تمہارے منہ پر مار دی جائے گی، تمہاری نماز ایکسپٹ نہیں ہوگی۔ ہم نے جس چوکور ڈبے کو بنایا، تم کو یعنی چاہو یا نہ چاہو، تم کو اسی چوکور ڈبے کی طرف تم کو جو ہے اپنا چہرہ کرنا ہے۔ یہ عربوں کا حکم ہے، اور مسلمان چونکہ عربوں کے ذہنی غلام ہیں، اس لیے وہ اس کی طرف اپنا چہرہ کرتے ہیں۔ یہ بات ہے۔ ان کے آیت گھر نمبر کے کنسٹرکشن کے ٹائم بھی سچ والا جی، وہ قبلہ رخ ہو کے کبھی تھوکتے نہیں، قبلہ رخ ہو کے پیشاب نہیں کرتے ادھر، نہیں کرتے، جی ہاں، اور ادھر جو بلکہ ہے اور تو جی ہاں، کھپی بھی ویسے دشا میں نہیں رکھتے ہو، اسی دشا میں نہیں رکھتے۔ جبکہ ایک مسلمان کی جو ہے جب موت ہو جاتی ہے تو اس کی دفن کے لیے بھی ان باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے۔ سوتے وقت پیر نہیں کرتے ادھر۔ ہاں، تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ سارا احترام، یہ ساری عظمت، یہ سارا تقدس اس چوکور ڈبے کو آخر کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ پوجا ہے۔ ہاں پوجا ہے بھائی، یہ پوجا ہے، یعنی چاہو یا نہ چاہو تمہارے دلوں میں اس چوکور ڈبے کی جو ہے، یعنی وہ جو کہا گیا نا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِكُمُ الْعِجْلَ، یہاں پر بھی بات یہ ہے کہ تمہارے دلوں میں اس چوکور ڈبے کی محبت، اس کا تقدس پلا دیا گیا۔ ایگزیکٹلی وہی الفاظ، صرف فرق یہاں پر کہ وہ وہاں عجل یعنی بچڑا تھا، اور یہاں کیا ہے؟ چوکور ڈبہ ہے۔ وہاں موسیٰ کی قوم کے بارے میں ہم نے جو ابھی کچھ دن پہلے جو بات کی تھی نا، کہ ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت پلا دی گئی، انڈیل دی گئی۔ ایگزیکٹلی یہی معاملہ یہاں پر ہمارے مسلمان بھائیوں کے دلوں میں بھی اس چوکور ڈبے کی محبت، اس کی عظمت، اس کا تقدس، اس کا احترام گھول گھول کے پلا دیا گیا ہے۔ جن عربوں نے، جن لوگوں نے اسلام نامی آئیڈیالوجی کو گھڑا ہے، یہ ان کا حکم ہے کہ تم اگر واقعی ہمارے غلام ہو تو تم پر یہ لازم ہے کہ تم اس چوکور ڈبے کی جو ہے کی طرف اپنا تقدس، اس کا احترام، اس کی عظمت جو ہے تمہارے دلوں میں ہونی چاہیے۔ تو چونکہ مسلمان جو جاتے ہیں سچ والا جی، وہاں پہ جو جائے نماز بکتی ہے اور ملتی ہے، جو لوگ گفٹ کے لیے لاتے ہیں، وہ پوری چائنا کا بنا ہوا مال ہے، ہاں، اور اس پہ جائے نماز پہ جہاں سجدہ کرتے وہاں پہ کعبے کی تصویر اتری ہوئی ہوتی ہے۔ ہاں، کعبے کی تصویر بنی ہوتی ہے، جی ہاں، یعنی وہ جو تسبیح ہے جس پہ اللہ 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 جھپتے رہتے ہیں، وہ بھی چائنا کی ہے۔ وہ جو ٹوپی پہن کر جو ہے وہ نمازیں جو ہے دھڑا دھڑ پڑھتے ہیں، تو وہ بھی چائنا کی ہے۔ اور جس جانماز پر
وہ اپنا جو ہے سجدہ کرتے ہیں وہ بھی چائنا کی بنی ہے. اور تو اور ہماری جو ہے جو عرب خواتین جو کالے کالے برقعے پہنتے ہیں وہ بھی چائنا کا ہے. اور ہمارے جتنے عرب ہیں جو اپنا اجلا سفید جو ہے جو لباس توپ کے جو ہے کی شکل میں پہنتے ہیں وہ بھی چائنا کا ہے. اور جو ان کے سر پر ایک بڑا سا جو ہے رومال ہوتا ہے وہ بھی چائنا کا ہے. اور اس رومال کے نہ ہونے کے لیے جو عگال ڈالا جاتا ہے، جو ایک چوکور جو گول جو ہے چٹا جیسا ہوتا ہے نا، ایک موٹا سا جو ہے کالے جو ہے ڈوری جیسا ہوتا ہے، وہ بھی چائنا کا ہے. وہ بھی چائنا کا ہے. سب کچھ چائنا کا ہے بھی. چائنا کے دم خم پر اسی کے جو ہے بیچارے اس پر چل رہا ہے معاملہ. جی یہ 116 آ گئی سر. اچھا 116 میں یہ کہا گیا ہے وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَل لَّهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَّهُ قَانِتُونَ. ان کا کہنا ہے کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنایا ہے. اللہ پاک ہے ان باتوں سے. اصل حقیقت یہ ہے کہ زمین اور آسمانوں کی تمام موجودات اسی کی ملک ہیں، سب کے سب اس کے مطیع فرمان ہیں. اچھا اس کے ایکچول جو ہے یہ جو ورڈز آئے ہیں میں اس کی ایکچولیٹی بتا دیتا ہوں. دیکھیں مسلمان یا قرآن یا عیسائیوں پر یہ الزام لگاتا ہے کہ انہوں نے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا وہ کہتے بھی ہیں بھئی یہ الزام ہی نہیں بلکہ وہ خود اس بات کو سے ایگری ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہاں بھئی ہم عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں تک تو بات ٹھیک ہے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں قرآن بیٹے کے لیے دو الگ الگ لفظ استعمال کرتا ہے. بیٹے کے لیے ایک لفظ آتا ہے قرآن میں ابن، جو آپ جانتے ہیں ابن کا مطلب ہے بیٹا. لیکن ایک اور ورڈ بھی ہے جس کا جو ہے ولد. اور یہ بات میں نے اس سے پہلے بھی بتائی تھی شاید آپ کو کہ ابن جو ہے ایک پالے ہوئے، ایک لیے ہوئے یا جو ہے لے پالک یا منہ بولے بیٹے کو بھی ابن کہتے ہیں. نام دے دیتے ہیں وہ. ہاں تو ٹھیک ہے، اگر جو ہے مان لو کوئی یتیم ہے تو میں وہ اس بچے کو اپنے گھر میں لا کے رکھ لوں اور میں اس کو اپنا نام دے دوں اور کہوں کہ بیٹے تم میرے بیٹے ہو. ٹھیک ہے، تو میں جو ہے اس اعتبار سے اس کو کہوں گا وہ میرا بیٹا ہے. لیکن یہ ولد نہیں ہے، یہ ابن ہے. ولد کون ہوتا ہے؟ جو بایولوجیکل یعنی جو ہے جو میری صلب سے جو ہے جو جنم لیتا ہے، جس کی ولادت ہوئی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یعنی یہ فرق ہے ابن اور ولد میں، یہ بنیادی فرق ہے. اور یہ بنیادی فرق قرآن بھی یہاں پر جو ہے اس کا اہتمام کرتا ہے. مگر یہاں پر قرآن کا لکھنے والا بڑی حد تک ڈنڈی مارتا ہے، بڑی حد تک ڈنڈی مارتا ہے. وہ ڈنڈی کیا ہے میں بتاتا ہوں. دیکھیے عیسائی جو ہے وہ عیسیٰ ابن مریم کو ابن اللہ کہتے ہیں، لیکن وہ عیسیٰ ابن مریم کو ولد اللہ نہیں کہتے، ولد اللہ نہیں کہتے. لیکن یہ الزام قرآن لگا رہا ہے ان پر کہ انہوں نے کہا کہ اللہ نے اپنا جو ہے صلبی بیٹا بنا لیا. اب یہ نیچے ٹرانسلیشنز میں تو جو صرف جو ہے سن یا پھر جو ہے بیٹا کہہ دیتے ہیں. حالانکہ یہ ولد اور ابن کا جو فرق ہے وہ جان بوجھ کر ہمارے جو ہے یہ ٹرانسلیشن کرنے والے حضرات نہیں بتاتے دنیا کو. حالانکہ یہ بنیادی فرق ہے اور اس فرق کو قرآن نے ملحوظ رکھا ہے. لیکن جہاں بھی اس طرح کی بات آتی ہے نا، وہ قرآن وہاں پر ڈنڈی مارتا ہے جان بوجھ کر. یہ الزام لگانا ہے نا عیسائیوں پر اور یہودیوں پر، الزام لگانے کے لیے وہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے. بھئی عیسائی کبھی بھی عیسیٰ ابن مریم کو یا جیزس کو خدا کا بایولوجیکل سن نہیں کہتے. یعنی بایولوجیکل سن ابن لکھا ہے یا ولد لکھا ہے؟ نہیں، دیکھیے یہاں پر ولد کا لفظ ہے جو کہ ولد کسی بھی صورت میں ہو ہی نہیں سکتا. ابن تو ہو سکتا ہے بھئی، ابن ہو سکتا ہے لیکن ولد نہیں ہوتا. کیونکہ دیکھیں ولد کے لیے ایک عمل تولید ہے.
وہ جو ہوتا نا یعنی ولادت کا ایک پروسیس ہے جس کو آپ کیا کہتے ہیں، وہ یعنی وہ اس کو ولادت کو کیا کہتے ہیں، میری زبان پر نہیں آ رہا. پیدائش. ہاں باقاعدہ جو ہے برتھ ہوتی ہے، یعنی جو ایک سیکسپل جو ہے ایک پروسیس ہوتا ہے، اس کے بعد جا کر پریگننسی ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے جو جنم ہوگا اس کو ولادت کہتے ہیں. اس طریقے سے جو ہوا نا سچ والا جی، مریم کی تو پوری پریگننسی رہی اور اس کے بعد جنم ہوا نا عیسیٰ کا. اچھا اب دیکھیے اگر آپ یہ ولد اس لیے کہہ رہے ہوں گے انہوں نے پھونک ماری اور اسی سے وہ پروسیجر ہوا، تو ان کا اختیار ہے نا. نہیں بھائی، اچھا ٹھیک ہے، جب ایک طرف تو قرآن اگر یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے مریم کی شرمگاہ میں پھونک ماری، ایک طرف تو قرآن یہ اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے، دوسری طرف پھر یہ الزام لگا رہا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ عیسیٰ، یا پھر جو ہے انہوں نے کہا کہ اللہ نے اپنا ایک بایولوجیکل بیٹا بنا لیا. پھر فوری اس کے بعد کہا جائے کہ سبحان، وہ تو پاک ہے اس طرح کی حرکت سے، وہ تو پاک ہے. ارے بھائی آپ پاک ہیں تو پہلی بات تو یہ کہ جو ہے اس طرح کی بات خود عیسائی نہیں کہتے. دوسری بات یہ ہے کہ قرآن میں جو اس طرح کے اسٹیٹمنٹس آئے ہیں اس سے تو یہی پتا چلتا ہے کہ وہاں پر ایسا کچھ ہوا، اگرچہ کہ یہ ساری کہانیاں ہیں، یعنی اس کو ہم کہانی سے زیادہ اس کی قیمت کو کوئی ویلیو نہیں ہے، مگر اگر ان لفظوں کو بھی اگر ہم اپنے سامنے رکھتے ہیں تو اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ وہ واقعی اس کا ایک بایولوجیکل سن ہے. مگر یہ الزام یہ کہنا کہ انہوں نے ولد کہا اور پھر جو ہے یہ تو غلط ہے، کیونکہ وہ تو پاک ہے. بل لہو ما فی السماوات والارض، بلکہ اسی کے ہیں جو کچھ زمین میں ہے اور جو کچھ آسمانوں میں ہے. بھئی یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ پہلے آپ کو جو اس کو ڈینائی کرو کہ نہیں ایسا ہوا ہی نہیں. آپ سمجھ رہے بات کو؟ کل لہو قانتون، اور سارے کے سارے اسی کے سامنے جو ہے اسی جھکتے ہیں، یا اس کی جو ہے اس کی اطاعت کرتے ہیں، اس کی جو ہے جو فرمان ہے اس کی تابعداری کرتے ہیں. آپ اب اس پہ غور کر رہے ہیں کہ یہ بات قرآن خود یہ ایک الزامی جو ہے انداز اپناتے ہوئے کہتا ہے کہ انہوں نے اللہ کا ایک بیٹا بنا لیا، حالانکہ وہ تو پاک ہے. تو اس کے آگے یہ بات کیا ہونی چاہیے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا. بھئی ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہنے کے بدلے میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ زمین و آسمان صرف اسی کے ہیں، بلکہ زمین و آسمان اسی کے ہیں. اس سے کیا اس بات کا رد ہو رہا ہے؟ نہیں نا. زمین و آسمان اسی کے. جب یہ پوری زمین بنائی انہوں نے، سارے انسان بنائے، آدم کو خود اپنے ہاتھوں سے کھنکتی ہوئی مٹی سے انہوں نے بنایا، پھر اس کے بعد اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ مریم کی شرمگاہ میں ہم نے پھونک ماری پھر اس کو اولاد ہوئی، تو پھر اگر ابن مریم کے ماننے والے اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے اللہ کا بیٹا، تو کیا پرابلم ہے؟ ہونا چاہیے نا. اب نہیں دیکھیں، پرابلم تو ہم بھی تو وہی کہہ رہے ہیں نا. اب اس پر جو ہے یہاں پر وہ جو اسلامی جو عقیدہ ہے وہ جو ہے بلبلا اٹھتا ہے، تلملا اٹھتا ہے، کیونکہ یہ بات ان کے عقیدے، کیونکہ ان کے ہاں توحید کا جو ہے ایک من گھڑت جو تصور پایا جاتا ہے نا کہ نہیں وہ ایک ہے، وہ تو ایک ہے. حالانکہ یہاں پر ایک نقطہ میں یہ بھی کہہ دوں جو سننے والے ہیں ان کو شاید جو ہے اس پہ کوئی انٹرسٹ آ جائے. دیکھیں، توحید کا مطلب ایک ہونا نہیں ہے، بلکہ توحید کا مطلب ہے ایک کرنا. ایک کرنا. پہلی بات تو یہ توحید کا لفظ قرآن میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، پورے قرآن میں توحید کا لفظ نہیں ہے. اب اگر ہمارے مومن حضرات جو کہتے ہیں کہ نہیں توحید اللہ قرآن میں توحید ہے، تو اگر یہ اس انداز میں دیکھا جائے تو میں قرآن کی کچھ ایسی آیتیں کسی وقت میں جو ہے میں پیش کروں گا جس میں یہ بتایا گیا کہ جو ہے جو المسیح ہے اور جو اللہ ہے یہ دونوں ایک ہی ہیں. ان دونوں کو ایک کرنے کو توحید کہتے ہیں. بہرحال یہ اس سے یہ مطلب نکل سکتا ہے، اس کے یہ معنی نکل سکتے ہیں، کیونکہ قرآنی بیانات وہ اس طرح کی جو ہے کہ الفاظ استعمال کرتے ہیں. قرآن میں یہ الفاظ آئے ہیں. ویسے کیا ہے، اب اس وقت ہم ایک سلسلہ وار کچھ بات کر رہے ہیں، اس لیے ہم کہیں اور جانا نہیں چاہتے. چلیں اس میں یہاں پر ہندی میں کیا کہا گیا؟
जी, तथा उन्होंने कहा कि अल्लाह ने कोई संतान बना ली, वो इससे पवित्र है। आकाशों तथा धरती में जो भी है वो उसी का है और सब उसी के आज्ञाकारी हैं। अच्छा ठीक है, आयत नंबर अल्लाह ने संतान 117 बना में ली। संतान बना ली। जी। ये बातें ही खुद कैसी है नहीं। अगर आप सूरा अल इखलास की जो है अगर का मुताला करते हैं, लम यलिद वलम यूलद, वहां जो अल्फाज हाँ, इस्तेमाल किए गए अजीब अल्फाज है कि उसने ना तो किसी को जना और ना वो किसी से जना गया। अरे भाई ये अल्फाज कुछ जो है ये बता रहे हैं कि यहाँ गड़बड़ है। इसकी नफी हो जा रही फिर इस हाँ बात की कि उसने संतान बना ली। हाँ, तो आयत नंबर 117 में कहा गया बदीउस समावाति वल अर्द व इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून। अच्छा, वो आसमानों और जमीन का मुअज्जिद है और जिस बात का वो फैसला करता है उसके लिए बस ये हुक्म देता है कि हो जा और वो हो जाती है। अच्छा, ये तर्जुमा मौदूदी साहब का है, मौदूदी साहब उन्होंने ये तर्जुमा किया है। अच्छा, अब देखें ये आयत के जो अल्फाज हैं मैं उनको बताता हूं कि इसमें एक्चुअल क्या कहा गया। बदीउस समावाति वल अर्द, जाहिर बात है ये इस आयत का कनेक्शन इससे पहले वाली आयत नंबर 116 से है। वहां क्या कहा गया कि बल्लहू मा फिस समावाति वल अर्द कुल्लुल लहू कानितून, कि जो है जमीन व आसमान उसी के हैं और सारे के सारे उसके ताबे फरमान हैं। अब यहां पर यह कहा गया है कि वो यानी वो अल्लाह जो है जमीन व आसमान को पैदा करने वाला है या उसको ईजाद करने वाला है। अच्छा, जब उसने किसी बात का फैसला कर लिया, जब उसने किसी बात का फैसला कर लिया तो वो कहता है उससे, भाई किसी चीज का जब वो फैसला करता है तो वो उस चीज को कहता है कि कुन हो जा। इससे कहता है किसी भी चीज से। अब जैसा ये यहां पर भी एक इंसानी सोच है, देखें अब यानी वो सोच क्या है मैं बताता हूं। अब मैंने इरादा किया या आपने इरादा किया कि मुझे कुर्सी बनानी है, तो आपको या क्या मुझे क्या करना है, अब मैं जो है कहीं जाकर लकड़ी लाना है ना पहले, उसके बाद आरी लाना है। मुझे अपने साइज की जितनी मैं कुर्सी बनाना चाहता हूं, मैंने जिस तरह की कुर्सी बनाने का फैसला किया है, मुझे उसके मुताबिक पहले तो उसके पैर काटने हैं, पैर तराशने हैं, उसके बाद जो है वो जहां बैठने की जगह है एक बेस बनाना है, उसके बाद पीछे टेका लेने के लिए सारी चीजें। अब ये कुर्सी का जो मेरे अंदर जो है जो कॉन्सेप्ट है उसको ब्रुएकार लाने के लिए मुझे कुछ चीजों की जरूरत पड़ती है और वो चीजें लाता हूं, सारी चीजें जब इकट्ठा होती हैं मैं उनको बाकायदा बनाना शुरू करता हूं, तो एक वक्त आता है कि कुर्सी बन जाती है। तो ये एक इंसानी अमल है जो जाहिर बात है इसके करने से होता है, बाकायदा उसको आप प्रैक्टिकली करना है तब जाकर कुर्सी तैयार होगी। अब यहां यह बताया गया है कि ये इंसान, अल्लाह चूंकि इंसान नहीं है, अल्लाह का मामला क्या है, अल्लाह जो है जब किसी बात का फैसला करता है तो वो उस चीज से, मिसाल के तौर पर अब अगर अल्लाह ने कुर्सी बनाने का फैसला कर लिया तो उस कुर्सी को क्या मतलब जो उसका कॉन्सेप्ट है कि कुर्सी बनाना है, तो वो कुर्सी को क्या कहता है, हो जा, तो वो कुर्सी होने लगती है, वो कुर्सी होने लगती है। ये अल्फाज आए हैं कुन फयकून, जब वो उससे कहता है कि हो जा तो वो होने लगती है। अच्छा, फिर यहां एक सवाल ये पैदा होता है कि जब अल्लाह ने मरियम के से जो है कोई उसके इब्न को बनाने का इरादा किया तो फिर वो कहना चाहिए था ना भी उसको, वो फूंक क्यों मारा उसने, क्या जरूरत थी? हाँ, वो भी शर्मगाह में, भाई वहां पर भी तो यही होना चाहिए था ना, हो जा तो ईसा बन जाता। और फिर उसी तरह से वो आदम को बनाने के लिए कहां कहां से मिट्टी ला रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो मिट्टी को सड़ा रहे हैं, उसको गला रहे हैं, उसको पका रहे हैं, उसको सुखा रहे हैं, कुछ सूखी मिट्टी ला रहे हैं, कुछ गीली मिट्टी ला रहे हैं। क्या ये सारा ये सब कुछ करने की क्या जरूरत है भी? वहां पर भी तो अल्लाह को ये कहना चाहिए ना, क्योंकि अल्लाह ने आदम बनाने का फैसला कर लिया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। भाई ये सारी जरूरत तो हमारी है ना, हमको लाना पड़ता है। अगर मैं जो है पुतला बनाना चाहूं तो मुझे क्या करना है भाई,
مجھے کہیں جا کر کمہار کے پاس سے کچھ مٹی لانا ہے، جانا پڑے گا نا، مجھے اپنی گاڑی سٹارٹ کرنی ہے، مجھے جو ہے کمہار کہاں رہتا ہے اس کا پتہ کرنا ہے، اس سے جاننا ہے، اس سے پوچھ کے وہاں سے مٹی لانا ہے، تب کہیں جا کے میں بناؤں گا۔ لیکن اللہ کو تو جو ہے جب اس نے ارادہ کر لیا تو وہ اس کو کہنا چاہیے تھا کہ ہو جا، تو آدم ہونے لگتا۔ یہاں پر تو کانٹرڈکشن آ گئی، آپ سمجھ رہے ہیں بات نہیں، کو؟ انہوں نے کہا ہو جا اور سب ملائکہ سے کہا سجدہ کرو، تو اس میں سے ایک نے کہا کہ بھائی میں نہیں کرتا، ہاں، تو ہو جا تو ہو جا رہا، اور یہاں ایک آپ کا ہی بنایا ہوا بندہ نہیں مان رہا آپ کی بات۔ نہیں مان رہا، انہیں جھکنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، انہیں باقاعدہ جو ہے لاجک پہ لاجک دھڑا دھڑ جو ہے لاجک پیش کرتے جا رہا۔ اب ان کی تپی ہوئی ہے، یہ غصے میں طیش میں آ کے کہہ رہے ہیں کہ اخرج فإنک رجیم، نکل جا یہاں سے، تو میرے دربار سے نکل جا، کیونکہ تو مردود ہے، تو جو ہے دھتکارا ہوا ہے۔ لیکن پھر بھی جو ہے وہ جو ہے وہ ابلیس وہیں ڈٹا ہوا ہے، وہاں کھڑا ہوا ہے، انہیں اس کا کوئی بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ بھئی اس کا تو اللہ بھی نہیں بگاڑ سک رہا، تو کوئی اور کیا بگاڑے گا؟ بھئی اگر دیکھا جائے تو جو ابلیس ہے، جسے شیطان کہا گیا آگے چل کر، وہ نیکسٹ ٹو اللہ ہے نا، اسلامی عقیدے کے مطابق بھی، قرآنی بیانات کے مطابق بھی، جسے ابلیس یا شیطان کہا گیا ہے، وہ طاقت اور عظمت میں وہ نیکسٹ ٹو اللہ ہے۔ اس کا حال تو یہ ہے کہ وہ اللہ کو جاننے کے باوجود اللہ کی مانتا نہیں ہے، بلکہ اس سے ڈٹ جاتا ہے، اور اللہ کو بار بار ہراتا ہے، اللہ کو غلط ثابت کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہے نا، جی اللہ بالکل۔ کو وہ بار بار غلط ثابت کر رہا ہے۔ اور جس طرح سے ہم نے وہ سورہ نساء کی ایک آیت بھی پڑھی ہے کہ اس پہ جو ہے پانچ جو ہے اس میں افعال آئے ہیں، 5 الفاظ، اور پوری تاکید کے ساتھ کہ میں تیرے بندوں کو ایسا کروں گا، ایسا کروں گا، ایسا کروں گا، میں ان کے جو ہے یہ کروں گا، وہ کروں گا، اور پوری تاکید کر رہا جو ہے وہ اللہ، وہ کچھ بھی نہیں کر سکا آج تک، اور ختنہ کی جو ہے نام پر ابلیس جو ہے ہر بار کامیاب ہو رہا ہے، اور اللہ ناکام ہو رہا ہے۔ ہو رہا نا؟ ہو رہا نہیں ہو رہا؟ بالکل بالکل۔ بھئی اس نے تو اللہ کو یہ جو ہے چیلنج کیا ہے کہ میں تیری تخلیق میں، ہے نا، یعنی تیری تخلیق، تیری جو خلقت ہے، تیری جو بناوٹ ہے، میں اس میں تبدیلی کر کے رہوں گا، اس میں ماڈیفیکیشن کروں گا، اور اس کر میں رہا تھا۔ ماڈیفیکیشن کر دوں گا۔ تو یہ بات اس نے کہہ دی اسی وقت جبکہ ابھی جو ہے یہ سنتان آئی نہیں تھی، اس سے پہلے ہی اس نے جو ہے چیلنج دے دیا۔ اب بعد میں جب سنتان آئی تو یہ اللہ یا تو پھر جو ہے ابلیس کو غلط ثابت کرنے کے لیے وہ اللہ میں خود ختنہ کر کے کیوں نہیں بھیجتے بھائی؟ وہ ان کی یعنی جو مینوفیکچرنگ ہے اس میں ڈیفیکٹ ہے، اکارڈنگ ٹو جو مسلمان یہ جو ہے جو اللہ کو ماننے والے ہیں ان کے مطابق، کیونکہ ایک مینوفیکچرنگ ڈیفیکٹ ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، اس ڈیفیکٹ کو ہم جو ہے اس کو کریکٹ کرتے ہیں۔ تو یہ کریکشن یہ کون کروا رہا ہے ان سے؟ ابلیس کا، شیطان کروا رہا ہے نا۔ اللہ کی جو ہے خلقت ہے اس میں باقاعدہ تبدیلی کرنے کا اس نے چیلنج کیا ہے، اور یہ چیلنج میں مسلسل وہ ابلیس کامیاب ہے اور اللہ ناکام ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں نا۔ بالکل۔ یعنی ختنہ کے حوالے سے میں کبھی کسی بڑے سے بڑے عالم دین سے باقاعدہ ایک ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ نہیں کریں گے، یہ نہیں کریں گے، یہ کرنے اس پر بات ہی نہیں کرتے، ریفرنس ہی نہیں ہے ان کے پاس ختنہ کا۔ اچھا دیکھیے، اچھا ہندی میں کیا کہا گیا؟ وہ آکاشوں تتھا دھرتی کا آوشکارک ہے، جب وہ کسی بات کا نرنے کر لیتا ہے تو اس کے لیے بس یہ آدیش دیتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ اچھا آیت نمبر 118، وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون۔ نادان یہ کہتے ہیں کہ اللہ خود ہم سے بات کیوں نہیں کرتا، یا کوئی نشانی ہمارے پاس کیوں نہیں آتی؟ ایسی ہی باتیں ان سے پہلے لوگ بھی کیا کرتے تھے۔ ان سب اگلے اور پچھلے لوگ گمراہوں کی ذہنیتیں ایک جیسی ہیں۔ یقین لانے والوں کے لیے تو ہم نشانیاں صاف صاف نمایاں کر چکے ہیں۔ آپ کو سمجھ آ رہی بات؟ کیسی بونگی ماری جا رہی ہے، دیکھ
आपको समझ में आ रहा है? जी अच्छा भाई देखें, खुद ही अच्छा वो मतलब बिचक लोग, गए हो बोल अच्छा के। नहीं देखें भाई, आप या मैं, हम भी तो यही चाहेंगे ना कि भाई अल्लाह हमसे कलाम करे ना भाई, है ना? बिल्कुल अल्लाह देखें, हमारे देश का प्रधानमंत्री मुझसे या आपसे या हर किसी से बात नहीं कर सकता। जाहिर बात है, प्रधानमंत्री की जो है मतलब वो एक इंसान है, उसकी ये सकत नहीं है कि जो है हर शख्स भाई कुछ खास लोगों से वो बात करेगा। प्रधानमंत्री हर किसी से नहीं करेगा, बात सही है, लेकिन क्या अल्लाह भी वैसे ही है? अल्लाह भी लिमिटेशन है यानी उसके पास। हाँ, यानी इसका मतलब यह है कि वहां पर कुछ खास किसी से बात करेगा। हालांकि कुरान एक जगह यह भी स्टेटमेंट दे रहा है कि वमा कान अली बशरिन अन युकल्लिमहुल्लाह, यानी ये किसी बशर के लिए है ही नहीं कि अल्लाह उससे कलाम करे। कुरान ये स्टेटमेंट दे रहा है, और फिर कुरान ही का ये स्टेटमेंट है कि जो है अल्लाह ने मूसा से कलाम किया। ये कॉन्ट्रडिक्शन हो गई ना? क्या मूसा बशर नहीं है? क्या मूसा इंसान नहीं है? एक सवाल। और दूसरी बात यही है कि अगर यानी ये कुरान का जो है जो पैगंबर है वो ये कह रहा है कि अल्लाह मुझसे कलाम करता है या फिर जिब्रील जो भी है, तो अब उसके मानने वाले या फिर जिनसे मानने का जो है मतलब मुतालबा किया जा रहा है, अगर उनका ये मुतालबा है कि भाई ठीक है अल्लाह को कहो कि हमसे कलाम करे, हमसे बात करे, है ना? भाई तुम तो जो है किसी भी लिहाज से यानी मतलब तुम्हारा जो दावा है उस पर फिट नहीं बैठ रहे हैं। अब अगर तुम्हारा एक क्लेम है तो कम से कम अल्लाह खुद हमें बताए कि हाँ भाई ऐ मेरे बंदो, ऐ लोगो, ये जो शख्स है जिसको जो है ये जो है मोहम्मद कहा गया और ये जो है अपने आप को नबी कह रहा है और मेरी तरफ से भेजा गया कह रहा है, हाँ ये सही कह रहा है, तुम लोग उसकी बात मान लो। ये क्या ये अल्लाह की जिम्मेदारी नहीं थी? सोचिए, क्या ये अल्लाह की जिम्मेदारी नहीं थी कि वो लोगों को बिल्कुल ठीक है अगर हमसे ना भी कर सके, भाई चलो ठीक है हम तो वैसे भी सौतेले हैं क्योंकि हम इंडियन है ना भाई, हम तो दूर के हो गए, वो लोग तो करीब के थे ना। ये अरबी जबान भी, अल्लाह भी अरबी बोल रहा है क्योंकि अल्लाह जो है हमसे इसलिए कलाम नहीं कर सकता क्योंकि अल्लाह को जो है हमारी उर्दू या हिंदी नहीं आती। अब ठीक है अल्लाह मियाँ की ये मजबूरी है, तो वो उन अरबों से तो अल्लाह कलाम कर सकता था ना, कर सकता था ना, क्योंकि अल्लाह की जबान भी अरबी है और वो लोग भी अरबी बोल रहे हैं, तो उनसे तो कम से कम कलाम कर ले। बहुत ज्यादा ना सही, कम से कम इतनी बात कर दे उन लोगों से, बात करके चंद लोगों से कि ऐ लोगों मैं अल्लाह हूं, देखो ये जो शख्स जो है ये सच्चा नबी है और तुम लोग इसकी बात मान लो, बात खत्म हो गई, सारे झगड़े खत्म हो गए थे। तो अब देखिए कि उनका ये जो मुतालबा, जो डिमांड है, तो उसको क्या कहा गया? ये जो है ये बेवकूफ, ये नादानी कही गई। वो जानते नहीं। क्यों नहीं जानते भाई? अल्लाह हमसे बात करो बोलना तो इसका मतलब हम लाइल्म हैं, हम नादान हैं। सोचिए हम नादान हो गए, हमारा ये मुतालबा नादानी कहलाता है। तो देखिए वो लोग ये कह रहे हैं कि या तो अल्लाह हमसे बात करे या फिर कम से कम कोई निशानी दे दे भाई। जी कहानियां ठीक है अपनी जगह पे, लेकिन हर इंसान अपनी एक इनफरादी जिंदगी बजाते खुद जीता है, तो उसके अपने तजुर्बात में अगर उसका ये मुतालबा है कि अगर अल्लाह है तो अल्लाह मुझसे बात करे, तो ये तो माकूल मुताला है ना। बिल्कुल, हम भी तो यही कह रहे हैं ना। देखें कि देखिए एक तरफ तो क्लेम ये है कि ये कलाम और ये जो है ये पैगाम हर इंसान के लिए है, एक तरफ तो ये क्लेम है कि अल्लाह जो है हर इंसान का बनाने वाला है। देखें क्लेम, देखो पहले आप इनके क्लेम्स पर गौर करो। क्लेम तो इतने जो है भारी भरकम हैं, लेकिन जब उसकी जो है उसको आप परखना चाहेंगे तो सारे का सारा मामला जो है खोखला है, सारा मामला खोखला, सारा मामला खोखला। जी एक तरफ तो क्लेम है कि शहर भी वनहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, एक तरफ तो ये क्लेम है कि जो है मैं उसकी जो है जो शहरग है उससे भी ज्यादा करीब हूं। अरे भाई ठीक है, यहीं अगर बैठा है मेरी शहरग के करीब, तो कभी किसी वक्त मैं लेटा हुआ हूं, मैं कोई तन्हाई में हूं, मैं कोई जो है तड़प रहा हूं, मैं कोई बेचैन हूं, परेशानी के आलम में, कभी तो अल्लाह मुझसे कलाम कर लेना। मैं मांग रहा हूं, जवाब दे, मैं मांग रहा हूं, मैं कुछ तकलीफ में हूं, मैं तड़प रहा हूं, मैं परेशानी में हूं, तो ठीक है, या अगर कोई है तो अगर तू ही अल्लाह है तो कभी मुझसे कलाम कर लेना भाई।
कभी तो क्या आज तक कभी ऐसा हुआ कि जिसे अल्लाह कहा गया है उसने हम इंसानों से कलाम किया हो? कोई है? क्लेम देखें, पहले क्लेम देखें, और उसके बाद इस क्लेम को जब आप जांचना परखना चाहेंगे तो कितना खोखला मामला है, किस कदर खोखला मामला है, सोचिए। और फिर यह कहा जा रहा है कि भाई ये बात एक मंतकी तौर पर, एक लॉजिकल जो है बेस पर अगर ये बात इतनी माकूल है कि भाई हाँ अल्लाह हमसे कलाम करे या कोई निशानी, कोई जो है मौजज़ा दिखा दे, तो ये कहा जा रहा है कि ये तो जो है इससे पहले भी ऐसे बेवकूफ लोग थे, उन्होंने भी ऐसी बात कही थी। तो अरे भाई इससे पहले के जो नबी आए थे उन्होंने मुतालबा किया, ठीक है, उन्होंने क्या क्या मुतालबा किया मूसा से, ईसा से, तो ईसा और मूसा बाकायदा मौजिज़े उनको दिखाए। तो ये शख्स जो अपने आप को नबी कह रहा है कुरान में, ये मौजिज़ा क्यों नहीं दिखा रहा? देखें कैसी बोंगियां मारता है शख्स, कैसी बोंगियां मारता है, जबकि ये आखिरी नबी है, इसके पास तो होना चाहिए, आखिरी नबी है, इसके बाद कोई। देखें, अब देखें पिछले 1400 साल से अल्लाह मियाँ जो है हालत नींद में खुराटे ले रहे हैं, जो है कुछ भी नहीं है, सारा मामला बंद हो गया, दफ्तर बर्खास्त हो गया, दफ्तर ही बंद, ना कोई नबी, ना रसूल, ना किताब, ना पैगम, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। अब उसके बाद सीधा क़यामत आ गई, अब धड़ाधड़ जो है वो पकड़ के जो है उनको जलाना है, भूनना है, ये तैयारी चल रही है, सोचिए जरा जी। तो अब अब इसमें हिंदी में क्या कहा गया? तथा उन्होंने कहा जो ज्ञान नहीं रखते कि अल्लाह हमसे बात क्यों नहीं करता या हमारे पास कोई आयत क्यों नहीं आती। इसी प्रकार की बात इनसे पूर्व के लोगों ने कही थी, इनके दिल एक समान हो गए। हमने उनके लिए निशानियां उजागर कर दी है जो विश्वास रखते हैं। कौन सी निशानियां भाई? कौन सी निशानियां जरा बताओ? एक भी निशानी नहीं मिली हमको, वो उजागर कर दी। कौन सी निशानी है भाई? हाँ भाई हमें जरा ये बताओ, जो कुरान के मानने वाले या इसके उलमा जो दावा करते हैं, भाई कुरान में कौन सी निशानी है जो वाकई आज की दुनिया को आप अट्रैक्ट कर सको? कौन सी निशानी है? क्या है जरा बताओ। अच्छा, आयत नंबर 119, इन्ना अरसलनाका बिलहक्कि बशीरन व नज़ीरा वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम। इससे बढ़कर निशानी क्या होगी? ये ब्रैकेट में है जी, ये ब्रैकेट में है कि इससे बढ़कर निशानी क्या होगी कि हमने तुमको इल्म हक के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा। देखिए ये निशानी है कहते। अरे यार वो लोग तो सीधा जो है भाई हम तो जो है ऐसी ना किसी नजीर को देखे ना बशीर को देखे, हम तो नहीं देखे ना भाई हमारा तो शुमार ही नहीं, हमको तो बाजू रखो। वैसे भी हम जो है हम ठहरे हिंदी, हमारी क्या जो है औकात है भाई। हम उनसे कह रहे हैं जो नबी के जमाने में थे, उनके मुतालिबे को कहां किस वक्त कहां पर पूरा किया गया, उनमें से किसको कन्विंस किया गया जरा ये बताएं। जो नबी के जमाने में थे उनको किसको कन्विंस किया गया? क्या यह बात साबित हो गई? क्या यह बात साबित हो गई कि वाकई ये शख्स है नबी है, वाकई ये शख्स अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ है, वाकई ये शख्स जो है खुशखबरी देने वाला है, नजीर है, बशीर है? कुछ भी नहीं ना। कौन सा सबूत दे रहे हैं सुनना? अरे वो लोग तो बार बार कह रहे हैं कि इतने तब गए थे वो लोग कि वो तब के उन्होंने क्या कह दिया कि अल्लाहुम्मा इन कान हाज़ा हुवल हक़्क़ु मिन इंदिक फ़अम्तिर अलैना हिजारतम मिनस समाई अव इतना बिअज़ाबिन अलीम। उन्होंने तब कर ये कहा, यार ये शख्स झूठ बोल के हमें तपा चुका है, तो हम इसी तपिश में आखिरकार ये दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह, अगर वाकई ये जो बात कही जा रही है अगर तेरी ही तरफ से है और ये बात सच्ची है, तो तू ऐसा कर कि हमें यकीन दिलाने के लिए हम पर पत्थरों की बारिश बरसा। आप समझ रहे हैं कि ये बात ये किस कैफियत में उन्होंने कही होगी कि यार वो लोग, ये शख्स तो कहीं से भी जो है सच्चा साबित ही नहीं हो रहा, ये तो सर से पांव तक ये शख्स झूठा है, और फिर बार बार ये क्लेम किया जा रहा है। तो ठीक है भाई, हमारा इससे तो अगर कोई ताल्लुक न भी है तो या अल्लाह हम तुझको मानते हैं, तो तू ही कम से कम ये कर कि
یعنی اگر یہ سچ ہے تو ہم پر پتھروں کی بارش برسا، ابھی اتنا بھی عذاب علیم، یا ہم پر کوئی جو ہے کوئی دردناک عذاب جو ہے برسا دے، کہ ہم پر جو ہے کوئی دردناک عذاب لیا۔ کیا اس نے پتھروں کی بارش کی؟ نہیں، کرنا چاہیے نا، نہیں کی۔ اب یعنی یہ ساری باتیں یعنی قرآن کا جو پیغمبر ہے اپنی بات کو کنونس کرنے میں یہ پوری طرح سے ناکام رہا، پوری طرح سے۔ اچھا ہندی میں کیا کہا گیا؟ ہندی والے کہہ رہے ہیں، ہے نبی، ہم نے آپ کو ستیہ کے ساتھ شبھ سوچنا دینے والا، ساودھان کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، اور آپ سے نارکیوں کے وشے میں پرشن نہیں کیا جائے گا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ثبوت کچھ بھی نہیں دینا، یعنی دلیل کچھ بھی نہیں دینا، کوئی برہان نہیں دینا، کوئی بات کنونس نہیں کرنا، کوئی منطقی بات جو ہے پیش نہیں کرنا، کچھ بھی نہیں کرنا، صرف اور دھمکیاں دینا، اور جو ہے جھوٹ بولنا، اور جو ہے سراسر جو ہے وہاں پر ان کے ساتھ جو ہے کوئی بد کلامی کرنا، یہ ساری جو ہے طریقے اپنائے گئے، لیکن ثبوت یا دلیل کچھ بھی پیش نہیں کی گئی پورے قرآن میں۔ کہیں ایک بھی جگہ کوئی ثبوت، کوئی جو ہے آیت جسے نشانی کہتے ہیں، معجزہ کہتے ہیں، کہیں بھی بتایا نہیں گیا۔ اچھا حیرت ہو رہی سچ والا جی، یہ اردو کے تینوں دیکھیے، یہ جالندھری صاحب بھی اور یہ جوناگڑھی بھی، یہ کتنا بڑا وہ صلی اللہ علیہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ارے بھائی محمد تو لکھا ہی نہیں ہے وہاں، یہ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے کنفرم کر دیے انہوں نے۔ مودودی صاحب نے نہیں لکھے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تینوں نے لکھے یہاں پہ۔ جی ہاں۔ اچھا آیت نمبر 120، وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ۔ یہودی اور عیسائی تم سے ہرگز راضی نہ ہوں گے جب تک تم ان کے طریقوں پر نہ چلنے لگو۔ صاف کہہ دو کہ راستہ بس وہی ہے جو اللہ نے بتایا ہے، ورنہ اگر اس علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے تم نے ان کی خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا کوئی دوست اور مددگار تمہارے لیے نہیں ہے۔ اچھا اب یہاں پر بات کیا کی جا رہی ہے، دیکھیے کہ جو یہودی ہیں اور جو عیسائی ہیں وہ تم سے راضی ہوں گے ہی نہیں، ہرگز راضی نہیں ہوں گے، کبھی بھی راضی نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ تم بھی وہ یہودیوں اور عیسائیوں کی جو ملت ہے ان کو فالو کرنے نہ لگ جاؤ۔ اب یہاں پر ہمارے مسلمان بھی ایکچوئل وہی ہوتے ہیں، اگر کسی یہودی کی طرف سے، کسی عیسائی کی طرف سے کوئی لاجیکل بات آتی ہے تو ہمارے مسلمان بھائی ڈائریکٹلی یہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ اصل میں جو ہے یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم بھی جو ہے ان کے جیسے ہو جائیں، ہم بھی ہمارے پیغمبر آخر الزمان کا انکار کرنے والے ہو جائیں، وہ یہ چاہتے ہیں تاکہ ہم بھی جو ہے یہودی اور عیسائی یا پھر عیسیٰ اور جو ہے موسیٰ کے ماننے والے ہو جائیں، اور پھر جو ہے یہ ہمارے آخری نبی کا انکار کرنے والے ہو جائیں۔ ارے بھائی وہ لوگ یہ سب کچھ نہ بھی چاہتے ہیں تو تمہارے سامنے کچھ لاجک پیش کر رہے ہیں نا، لیکن ان کی لاجک کو یہ جو ہے کبھی بھی نہیں ماننا چاہتے، کبھی بھی نہیں۔ ان کو ہمیشہ اس بات کا ڈر رہتا ہے کہ کہیں یہودی اور جو ہے عیسائی ہم کو ہمارے نبی کی محبت سے ہٹا نہ دیں، کیونکہ یہودی اور عیسائی یعنی ان کے نبی کی حقیقت کو جانتے ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ شخص سر سے پاؤں تک جھوٹا ہے، سراسر جھوٹا ہے، مکار ہے، فریبی ہے، جھوٹ بولتا ہے، اس وہ یہ جانتے ہیں، اس وجہ سے وہ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اب ایسے لوگ جب مسلمانوں کے سامنے کوئی لاجک پیش کرتے ہیں تو ایسی صورت میں مسلمان فوری یہ کہتے ہیں یار کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ہمارے آقا کی غلامی سے ہمیں جو ہے یہ دور نہ کر دیں، تو ہم ان کی بات کو نہ سننا ہے نہ ان کی باتوں کو کچھ جو ہے غور کرنا ہے۔ تو پھر یہ کہا گیا کہ قل، جبکہ یہودیوں اور عیسائیوں کی ریتی رواجوں میں تم نے بدعت کیے، ظاہر بات ہے نیا کچھ بھی نہیں اپنا۔ نہیں بات دیکھیے کہ یہ نبوت کا سلسلہ
یہ الکتاب کا معاملہ یہ کہاں سے کہاں چل رہا تھا ابھی؟ بنی اسرائیل میں. اور خود قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے بنی اسرائیل کو نبوت اور جو ہے کتاب کی وراثت دی. کتاب اور نبوت کے وارث کون ٹھہرے قرآن کے مطابق؟ جب سے بنی اسرائیل وجود میں آئی تب سے الکتاب اور نبوت کس کے ہاں رہی؟ بنی اسرائیل کے پاس رہی. اکارڈنگ ٹو قرآن، قرآن کے مطابق نبوت اور جو ہے کتاب یہ بنی اسرائیل کا ورثہ ہے. قرآن کے مطابق جب سے بنی اسرائیل وجود میں آئی، میں بنی اسرائیل کے وجود میں آنے سے پہلے کی بات نہیں کر رہا ہوں، بنی اسرائیل جب سے وجود میں آئی نبوت صرف انہی میں رہی ہے ہمیشہ قرآن کے مطابق. تو اب یہ شخص جو مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق جو بنی اسماعیل سے ہے، اس کا مطلب یہ جو ہے یہ آؤٹ آف لائنیج ہے نا، ان کے سلسلے سے نہیں ہے. یہ شخص بنی اسرائیل سے نہیں ہے بلکہ یہ شخص بنی اسماعیل سے ہے. اور یہ جھوٹے طور پر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اگرچہ کہ بنی اسماعیل سے ہوں لیکن میں انہی کے سلسلے سے. اور بھی تم کو ایسا ٹھیک ہے، یہ بات بالکل ایسی ہے کہ ایک شخص جو ہے یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ جو ہے فلاں جائیداد میری ہے، جبکہ اس جائیداد کے وارث جو قانونی طور پر جو وارث ہیں وہ موجود ہیں، ان کے بعد باقاعدہ ڈاکومنٹس بھی ہے. ٹھیک ہے، اور ڈاکومنٹس ہیں اور وہ اپنے ڈاکومنٹس اپنی جو ہے جو بھی ان کے پاس جو ثبوت ہیں جو شواہد ہیں ان کی بنیاد پر وہ کیا ہیں، وہ اس جائیداد کے مالک بھی ہیں، اس کے وارث بھی ہیں. اب یہ باہر سے کہیں سے آنے والا ایک شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ نہیں یہ جائیداد میری ہے، اس کا وارث میں ہوں، میں بھی اسی گھر کا اسی جو ہے جائیداد کا حصے دار ہوں، نہ صرف حصے دار بلکہ اب اس جائیداد کا آخری وارث میں ہوں. دیکھیں دعویٰ، دیکھیں آپ. بات یہ ہے سچ والا جی، یہ جو دعویٰ کرنے والا کہنے والا ہے کہ میں اس کا حصے دار ہوں، وارث ہوں، وہ ان سے نہیں کہہ رہا، اکیلے میں کہتے بیٹھا ہو، نہ کورٹ میں جا رہا نہ کہیں دعویٰ پیش کر رہا، صرف کہے جا رہا ہو. دیکھیں اب یہودیوں اور عیسائیوں کو اگر آپ کنونس کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے اس شخص کو جس پر جو ہے یہ لوگ ایمان لائے ہیں نبی کے طور پر، اس کو سچا ثابت کرنا ہے. کیونکہ یہ شخص اپنے زمانے میں نہ تو یہودیوں کو قائل کر سکا نہ عیسائیوں کو، اس وقت تو قائل نہیں کر سکا، کوئی کنونس کر ہی نہیں سکتا، کوئی ثبوت نہیں دے سکا. اچھا بھئی وہ شخص اس وقت نہیں کر سکا، آج اگر مومن اس شخص کو ماننے والے ہیں وہ اپنے نبی کے سچا ہونے کی کوئی دلیل دو، کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، صرف اور صرف کھوکھلے اور بے بنیاد دعوے. تو اب دیکھیے ایک باہر سے آنے والا شخص اگر یہ جو ہے کلیم کرے کہ یہ جائیداد میری ہے تو اس کو وہ گھر والوں سے بھی زیادہ، اس سے بھی زیادہ ٹھوس ثبوت دینا پڑے گا نا عبدالحمید صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو؟ کیونکہ اس گھر کے جو اصل وارث ہیں ان کے پاس تو جو ہے جو بھی ڈاکومنٹ ہے وہ تو ہے. اب باہر والا شخص اگر یہ کلیم کر رہا ہے کہ میں اس کا وارث بھی ہوں اور اصل وارث ہوں اور آخری وارث ہوں، تو مجھے بتائیے کہ اب ان لوگوں سے کہیں زیادہ پختہ ثبوت اس کو دینے پڑیں گے نا، بجائے پختہ ثبوت دینے کے بجائے سرے سے کوئی ثبوت نہیں رکھتا. یہ شخص اتنا کھوکھلا ہے، اتنا بے بنیاد اور اتنا جھوٹا ہے. جی ہندی میں کیا کہا گیا؟ جی سر، ہے نبی آپ سے یہودی تتھا عیسائی سہمت پرسن نہیں ہوں گے جب تک آپ ان کی ریتی پر نہ چلے. کہہ دو کہ سیدھی ڈگر وہی ہے جو اللہ نے بتائی ہے، اور یدی آپ نے ان کی آشنکاؤں کا انوسرن کیا اس کے پشچات کی آپ کے پاس گیان آ گیا تو اللہ کی پکڑ سے آپ کا کوئی رکشک اور سہایک نہیں ہوگا. اچھا آیت نمبر 121، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ فاولئک هم الخاسرون. جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اسے اس طرح پڑھتے ہیں جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے، اور اس پر سچے دل سے ایمان لاتے ہیں، اور جو اس کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کریں وہی اصل میں نقصان اٹھانے والے ہیں.
अच्छा, अब यहाँ पर एक बात ये कही गई कि जो है हमने जिन लोगों को अल किताब दी वो इसको तिलावत करते हैं जैसे कि तिलावत करने का जैसी कि तिलावत करनी चाहिए, और वो उस पर ईमान भी रखते हैं। और जो कोई यहाँ इनकार करे उस किताब का, उस अल किताब का, तो असल में घाटा उन्हीं लोगों का है। हिंदी में क्या कहा गया जी? सचवाला जी, पढ़ने का हक है, उसका पढ़ने का हक है, मतलब उसमें तो कोई पढ़ने के लिए ना उसको कभी लिखा गया, ना लिखने के बाद उसका कोई फोनेटिक्स वजूद में आया, तो उसका पढ़ने का हक कैसे डिफाइन करेंगे आप? देखिए, अगर आप जो है कुरान का इन बातों को जहन में रखकर, भाई जो आपकी बुनियादी जो बातें हैं उनको जहन में रखकर कुरान का अगर मुताला करते हैं तो आपको कुरान की तकरीबन हर आयत में जो है ये बोंगियां, बेबुनियाद बातें नजर आएंगी। क्योंकि देखें, लॉजिकली कुरान अपने आप को कहीं भी कन्विंस नहीं कर सकता। जब आप किसी को अल किताब कह रहे हैं तो इसका मतलब उसका कोई लिखत की शक्ल में वजूद होना चाहिए। मुझे ये बताइए कि जिस वक्त ये बातें कही जा रही हैं, क्या कोई अल किताब अपना वजूद रखती थी? अगर रखती थी तो वो अल किताब कहाँ है? कहाँ है? क्या वो अल किताब की हिफाजत की जिसे अल्लाह कहा गया उसकी जिम्मेदारी नहीं थी? नहीं थी जिम्मेदारी? क्या वो अल किताब अगर वाकई आज मौजूद होती तो आप या मैं उस पर ईमान नहीं लाते? ये देख कर के जो है देखें कि मौजूदा जो है जो तहकीकात के मुताबिक यही वो किताब है जिसका एक एक हर्फ, एक एक लफ्ज एज इट इज चला आ रहा है। तो बजाते खुद ये एक ऐसा मौजिजा होता, एक ऐसा मिरेकल होता कि दूसरी सारी बातें जो है सेकेंडरी हो जाएंगी। कम से कम ये कह सकते हैं कि हाँ भाई, ये किताब इतने अरसे से एज इट इज चली आ रही है, तो हो ना हो इसमें वाकई कोई गैर मामूली बात है, तो हम भी गौर करने वाले हो जाते, हम भी उसको कबूल करने वाले हो जाते। तो यहां तो मामला यह है कि इस्लाम के हवाले से उनकी बुनियादों पर आप जिस जाविये से, जिस एंगल से गौर करेंगे, इस्लाम हर लिहाज से खोखला है, बेबुनियाद है, हर लिहाज से। इस्लाम की सारी शान, सारी खूबियां, सारी खुशनुमाइयां ये आगे चलकर देखें, यानी जिससे हम 8वीं 9वीं सदी ईस्वी कहते हैं, असल में ये अब्बासियों की कारस्तानियों के सबब जो है ये सारी खूबियां हैं। इस्लाम आज जैसा कुछ भी जो है बज़ाहिर लगता है कि ये चमक रहा है, इसकी सारी चमक के पीछे अब्बासियों की कारस्तानी, उनका हाथ है, अब्बासियों का हाथ है। अब्बासियों से पहले ना तो इस्लाम नाम का कोई दीन था, ना मुहम्मद नाम का कोई नबी था, ना कुरान नाम की कोई किताब थी, और ना मक्का नाम का कोई शहर था। जो सारा सब कुछ है ये अब्बासियों के बाद में जो है वजूद में आया, सब कुछ, सब कुछ। जी जनाब, हिंदी में क्या कहा गया? और हमने जिन्हें पुस्तक प्रदान की है और उसे वैसे पढ़ते हैं जैसे पढ़ना चाहिए, वही उस पर ईमान रखते हैं, और जो उसे नकारते हैं वही क्षतिग्रस्तों में से हैं। क्षतिग्रस्त पल्ले पढ़े ना पढ़े, लेकिन उन्होंने हिंदी में कर दिया काम अपना, कर दिया, जी। कर दिया। अच्छा, आयत नंबर 122, या बनी इसराईल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। ऐ बनी इसराइल, याद करो मेरी वो नेमत जिससे मैंने तुम्हें नवाजा था, और ये कि मैंने तुम्हें दुनिया की तमाम कौमों पर फजीलत दी थी। अच्छा, आप देखें कि ये आयत मैंने कहा कि एक ही पारे में 3 बार रिपीट हुई है, 3 बार, एक ही आयत, एग्जैक्टली सेम लफ्जों के साथ, एग्जैक्टली। या बनी इसराईल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। अरे कम से कम चलो ठीक है भी, एक बार यहाँ कहीं आ गया, उसके बाद किसी और मौके पर कुछ और बात समझाते हुए अगर कुरान का लिखने वाला ये आयत कहीं और पेश कर रहा, तो हम एटलीस्ट कह सकते कि हाँ भाई चलो ठीक है, वहां शायद जरूरत थी। अरे एक सिलसिला चल रहा, बनी इसराइल ही की बात हो रही है, यानी जब से आपने कुरान शुरू की तब से लेकर आज अब तक हम बनी इसराइल ही की बातें, उन्हीं की कहानी सुन रहे हैं। एक ही कहानी में ये अल्लाह मियां ऐसे हैं कि वो एक ही आयत को 3 बार, एक ही पारे में 3 बार रिपीट कर रहे हैं। अब आप अंदाजा लगाएं, किस कदर वाहियात, कितनी खुराफात है, कैसी जो है मनगढ़ंत बातें, कैसी जो है ऊट पटांग अंदाज ये अपनाया गया कि एक ही पारे में
ایک ہی آیت کو 3 بار جو ہے دہرایا گیا. اور کون سا کمال ہے بھائی؟ اے بنی اسرائیل، ہم نے یاد کرو اس نعمت کو جو کہ میں نے تم پر کی ہے، اور تم کو تمام عالموں پر جو ہے فضیلت دی ہے، سپیریارٹی دی ہے. جی ہندی میں کیا کہا گیا؟ ہے بنی اسرائیل، میرے اس پرسکار کو یاد کرو جب میں نے تم پر کیا ہے، جو میں نے تم پر کیا ہے، اور یہ کہ تمہیں اپنے یگ کے سنسار واسیوں پر پردھانتا دی تھی. کیا سنسار کر دیا واسیوں پر انہوں نے. پردھانتا دی تھی. مطلب اچھا اتنا انہوں نے اس کو کریٹیکل کر لیا کہ کوئی سادہ آدمی پڑھنا چاہے تو بند کر کے رکھ دینا. اس نے بولنا کہ بھائی یہ نہیں پڑھے ہوا اچھا ہے، تم ہی بول دو بھائی کیا بولنا چاہ رہے تم جی بولو. چلو کیا بولنا چاہ رہے ہیں تم ہی بول دو. بالکل صحیح ہے. آیت نمبر 123، جی. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. اور ڈرو اس دن سے جب کوئی کسی کے ذرا کام نہ آئے گا، نہ کسی سے فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ کوئی سفارش ہی آدمی کو فائدہ دے گی، اور نہ مجرموں کو کہیں سے کوئی مدد پہنچ سکے گی. اب یہ ایک عجیب، میں ایسے دن سے ڈرنا ہے آپ کو. ایک ایسا دن آئے گا جہاں پر کوئی جان کسی دوسری جان کا بدلہ نہ بن سکے گی، ٹھیک ہے، اور نہ اس سے کوئی جو ہے کوئی ولا يقبل منها عدل، اور جو ہے وہ وہاں کوئی بدلہ، کوئی عدل جو ہے وہاں پر قبول نہیں کیا جائے گا. یعنی ایک چیز کے بدلے میں دوسری چیز اگر کوئی دینا چاہے تو وہاں پر ایکسیپٹ اس کو نہیں کیا جائے گا. اور کوئی جو ہے سفارش، کوئی کسی کی سفارش کرنا چاہے تو وہاں پر اس کی سفارش جو ہے قبول نہیں کی جائے گی، اور نہ اس کی وہاں پر کوئی مدد ہوگی. اب اصل میں یہ ڈراوا ہے، دھمکاوا ہے کہ دیکھو بھائی ایسا دن آنے والا ہے، اس سے پہلے کہ جو ہے تم وہ دن آئے، تم اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو، ہمارے سپرد کر دو، ہم پر ایمان لاؤ. ہم جو کہہ رہے ہیں اگرچہ کہ بے تکی باتیں ہیں، لیکن بہرحال تمہارا کام ہے ایمان لانا، تمہارا کام ہے ہماری غلامی کرنا، ہماری غلامی کرو. جی ہندی میں کیا کہا گیا؟ اچھا سچ والا جی، یہ اس دن کی جو بات چل رہی ہے، دن کو 1400 سال 1450 سال ہو گئے، وہ دن کچھ آ رہا نہیں اور ابھی تک بھی آیا نہیں ہے، اور وہ دن کا ڈیٹ بھی فکس نہیں ہے کب آئے گا وہ دن. یعنی کوئی نہیں جانتا، جی. کوئی نہیں جانتا. لیکن اب آپ دیکھیں کہ قرآن میں سورہ زخرف میں ایک آیت آئی ہے کہ وہ جو قیامت کی جو گھڑی ہے، جو گھڑی ہے، گھڑی کی بات ہوتی ہے، تو اس گھڑی کے بارے میں ہمارے علماء یہ کہتے ہیں کہ اس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. ٹھیک ہے، یہ کہتے ہیں نا، آپ بھی سنتے آئے ہیں کہ بھی قیامت کب آئے گی. یہ ایون پیغمبر اسلام جسے محمد کہا گیا ہے، جسے مسلمان اپنا نبی کہتے ہیں، ان کا منہ بولا نبی کو بھی، یعنی قیامت کی گھڑی کا کوئی علم نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ سنتے ہیں، ہم تو بچپن سے سنتے آئے نا. اس کی جو نالج ہے، اس کی نالج پیغمبر اسلام کو بھی نہیں ہے. لیکن آپ کو پتا ہے قرآن ایک جگہ کیا کہہ رہا ہے؟ وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ. عیسیٰ کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ جو ہے اس کا علم عیسیٰ کو ہے. اچھا، قیامت کا وہ دن کب آئے گا؟ وہ اس گھڑی کا علم، اس گھڑی کا علم عیسیٰ کو ہے. عیسیٰ کو اس کی جانکاری ہے. بہت ہی اسپیشل پریویلیجڈ نبی ہے عیسیٰ قرآن کا. نہیں آپ بتائیے، میں نے جب کہا کہ عیسیٰ ابن مریم قرآن کا ہیرو ہے تو بہت سے لوگوں کو چرکے لگے تھے. حالانکہ میں نے اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہا، اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہا. میں نے وہ سب کچھ بتا دیا جو قرآن میں عیسیٰ کے بارے میں باتیں کہی گئی. اب آپ بتائیے کہ ایک طرف تو یہ دعویٰ ہے کہ اس کا علم اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں ہے، اور پھر ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ، کہ وہ بذات خود ساعت، یعنی وہ جو گھڑی ہے اس کا علم ہے. عیسیٰ کو اس کا علم کہا جا رہا ہے. عیسیٰ کو اس کی روح کہی جا رہی ہے. عیسیٰ کو اس کا کلمہ کہا جا رہا ہے، ورڈ کہا جا رہا ہے. کلمت اللہ ہے، روح اللہ ہے.
यानी उस घड़ी का इल्म किसको है? ईसा को है, कुरान के मुताबिक। भाई देखें, अकीदे के एतबार से या ईमानियात के एतबार से अगर देखा जाए तो ना तो मेरा ईमान ना तो किसी मोहम्मद पे है ना तो किसी ईसा पर है। यहाँ मैं अकीदे की बात नहीं कर रहा हूँ, यानी ईमानियात से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मैं वही कह रहा हूँ जो खुद कुरान में है। कुरान के मुताबिक यानी उस घड़ी का इल्म ईसा को है ना? ये कोई छोटी बात है? आप सोचिए। बिल्कुल जी, अंदाजा दे दिया गया पूरा जी। तथा उस दिन से डरो जब कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के कुछ काम नहीं आएगा और न उससे कोई अर्थदंड स्वीकार किया जाएगा, मतलब पेनल्टी, अर्थदंड जी, स्वीकार किया जाएगा जी, और न उसे कोई अनुशंसा सिफारिश लाभ पहुंचाएगी और न उनकी कोई सहायता की जाएगी। जी, जी, ये बात है। चले अब हम यहाँ 123 आयतें हो चुकी हैं और 1 घंटा हो गया हमारा, तो अब हम ये एंड करते हैं। कल 124 से हम जो है, कल दिन में प्रोग्राम, संडे है चूंकि कल संडे है तो कल का प्रोग्राम 1 बजे होगा और हम 3 बजे हम जो है लाइव कॉल लेंगे, एक लाइव प्रोग्राम होगा। और आज जो है अब्दुल हमीद चैनल पर हम लाइव आएंगे, मैं भी रहूंगा और उस पर ये सवाल होगा जी। आज का, जी हाँ, आज 7 बजे प्रोग्राम है, 7 बजे से 9:30 बजे तक, सिर्फ 2.5 घंटे का प्रोग्राम है। तो उसमें हम अपने मुस्लिम भाइयों से एक सवाल करेंगे। सवाल क्या है आप बताइए अब्दुल हमीद साहब। जी, क्या मुसलमान सेकुलर हो सकते हैं? इसके ऊपर हम बात करेंगे। जी हाँ, ये सवाल है हमारा, तो इसका जवाब दीजिए और फिर जाहिर बात है जवाब आपको कुरान की रोशनी में देना है, या एटलीस्ट आपके पास कोई ऑथेंटिक, कोई ऐसा जो है सोर्स है जिसे हदीस कहा गया है। अगर वो किसी ऑथेंटिक हदीस के बेस पर आप ये साबित करें कि एक मुसलमान सेकुलर हो सकता है तो ठीक है, हम कहेंगे कि हाँ भाई मुसलमान सेकुलर हो सकता है। नहीं तो हम ये सवाल करेंगे, आपके पास जवाब है तो दीजिए, नहीं तो फिर ये ढिंडोरा क्यों पीटते हैं कि जो है हम सेकुलर मुल्क में रहते हैं, हम सेकुलर हैं, फिर एक तरफ ये भी दावा करते हैं कि मुसलमान भी हैं। ये दोगलापन है ना। तो बहरहाल जो है आप अपने दोगलेपन को ये बताइए, नकारिए कि हम दोगले नहीं हैं, हम बिल्कुल सच्चे हैं। आप मोमिन भी हैं और फिर आप सेकुलर भी हैं, इसको आपको साबित करना पड़ेगा। ये हमारा सवाल है और आप जो है इसका जवाब तैयारी कीजिए, बाकायदा कुरान या हदीस की रोशनी में हमें इसका जवाब दीजिए। तो अब हम यहाँ इजाजत देते हैं 7 बजे। जी हाँ, जी हाँ, 2 मिनट दीजिए। ये एक्स मुस्लिमा नसीमा जी का 2 स्विस फ्रैंक का सुपर चैट है, बहुत खूब सचवाला जी, शुक्रिया। अपना टाइम आएगा हमारे भाई, इनका 2.49 औरों का सुपर चैट है। उस्मान भाई, उंगली टूटी है, सुपर चैट नहीं दे पा रहा हूँ। अच्छा अच्छा ठीक है भाई। हमारे उस्मान पाशा जी का 2 औरों का सुपर चैट है। अपना टाइम आएगा भाई, ये सही था गुरु। अच्छा सही। अच्छा अच्छा, ये दोनों की नोकझोंक चलती रहती है। फिर अपना टाइम अच्छा आएगा भाई, जी। कह रहे हैं 2.49 औरों का। उस्मान भाई, लेंटर हम उतार देंगे, आओ हवेली पे। अच्छा वाह क्या बात है भाई, ठीक है हम आएंगे आपकी हवेली में। देखें ये लोगों का दुर्ला चल रहा है भाई, देखें जी। दोनों की नोकझोंक चल रही है, अच्छा है। उस्मान भाई का फिर से 2 औरों का सुपर चैट है। देख रहे हो विनोद, उस्मान के लेंटर लगे हुए हैं। जी हाँ, जी हाँ, देख रहे हैं विनोद जी देख रहे हैं जी, सही बात ले लो। अपना अच्छा भाई, टाइम आएगा भाई का 2.49 औरों का फिर से एक सुपर चैट है। देख रहे हो विनोद, उस्मान भाई आज भी नहीं आए। अच्छा अच्छा, देखो, हवेली पे नहीं आए बोल हाँ रहे। इल्जाम लग रहे हैं उस्मान भाई पर, इल्जामात लग रहे हैं। जी हाँ, जी हाँ। उस्मान पाशा जी का फिर से 5 औरों का सुपर चैट है। देख रहे हो विनोद, आजकल सचवाला जी को सपोर्ट करने भी थर्ड पर्सन बनते जा रहे हैं। जालिमों सपोर्ट करो, एक भी नहीं तो कभी नहीं। थर्ड पर्सन सपोर्ट कर रहे थर्ड हैं, पर्सन। गायब जो है तो थर्ड चले भाई पर्सन ठीक गायब है। आपको सपोर्ट कर रहा है। चले भाई, वो भी अच्छा अच्छा डायलॉग रहा थर्ड पर्सन का। हाँ। अपना जी टाइम आएगा जी का 2.49 औरों का सुपर चैट है। कुरान इब्लीस की साजिश है अल्लाह को बदनाम करने के लिए।
हाँ, ऐसा तो लगता है यार, सही बात है, इब्लीस की साजिश है, अल्लाह को बदनाम किया जा रहा है इसमें। सही है, सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं आप। नसीमा जी का फिर से 2 स्विस फ्रैंक का सुपर चैट है। सचवाला जी, अब्दुल हमीद जी आदाब। जी जी आदाब मेरी आदाब। बहन, आदाब। अपना टाइम आएगा भाई का 2.49 औरों का सुपर चैट है। चरण स्पर्श सचवाला जी, प्रणाम अब्दुल भाई। जीते जी भाई रहिए मेरे प्रणाम, भाई, जीते रहिए जी। बहुत धन्यवाद जी। सर 1 तो घंटा हो गया चलें, अब हमारा। हम अपने भाइयों से 7 बजे मिलेंगे। तो जी हम सर, सभी 1 से ये घंटे बाद रिक्वेस्ट करते मिलते हैं कि हैं। 7 बजे आ जाएं अब्दुल हमीद पर, वहाँ हम बात करेंगे, अच्छा लगेगा सुनना। चलें, अब हम जी इजाज़त देते हैं, बहुत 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 शुक्रिया। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।